अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज 13 जुलाई 2026 है। आज के दिन की सबसे अहम बात तो यही है कि आज 13 जुलाई था, मतलब यौम शुहदाए कश्मीर। आज के दिन आज से कई बरस पहले 1931 में 22 कश्मीरी नौजवानों ने अपनी जानें कुर्बान कर दी थीं इस्तेमार के ख़िलाफ़ लड़ते हुए। डोगरा महाराजा की अफवाज ने उन पर गोलियां बरसा दी थी। कई लोग कहते हैं कि उसकी वजह ये थी कि वो एक अज़ान मुकम्मल करना चाहते थे। ताहम वजह जो भी हो, असल मकसद ये था कि इस्तेमार के ख़िलाफ़ वो लोग लड़ रहे थे। आज तक हमारी जो तारीख़ है जम्मू कश्मीर की, उसमें कई ऐसे दिन हैं जिन्हें हम स्याह तरीन दिन समझते हैं। उनमें से एक दिन 13 जुलाई का भी है। और आज तक तो ये होता रहा कि मकबूजा कश्मीर में भी ये दिन पूरी तवानाई से मनाया जाता रहा, लेकिन अब सूरत हाल यकसर तब्दील हो चुकी है। 2019 के बाद जब हिंदुस्तान ने अपना कब्ज़ा मुस्तहकम कर दिया, तो उन्होंने ये कर दिया कि ये जो गज़टेड हॉलीडे थी 13 की, ये ख़त्म कर दी। और अब जो बड़े बड़े हमारे अकाबरीन हैं, वहाँ पे जो लोग हैं, कायदीन हैं, यहाँ तक कि जो वज़ीर आला हैं मकबूजा जम्मू कश्मीर के, उनको भी इजाज़त नहीं है कि वो मज़ार शुहदा पर जाएँ और फ़ातिह ख़ानी कर सकें आज के दिन के शुहदा के मज़ारों पर जाकर। आज 13 जुलाई को जो रावलाकोट धरना है प्रिस्क्राइब जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का, उसमें कॉल दी गई थी स्कूल्स के बच्चों को कि वो यूनिफॉर्म समेत स्कूल आएँ और अपने बैग समेत स्कूल आएँ। जिन लोगों को तो ये मालूम नहीं है कि आज़ाद कश्मीर में जो वाक़या रावलाकोट है, वो और उसके इर्द गिर्द के जो इलाके हैं, वो सारे विंटर स्टेशन हैं। विंटर स्टेशन का मतलब ये हुआ कि वहाँ पे सर्दियों में छुट्टियाँ होती हैं, तो बाकी आज़ाद कश्मीर की बरक्स गर्मियों में वहाँ छुट्टियाँ नहीं होती, यानी ये उनकी समर हॉलीडेज़ का टाइम नहीं है, बल्कि स्कूल्स फंक्शनिंग होने चाहिए थे और आजकल स्कूल ओपन होते हैं। इन लोगों को छुट्टियाँ होती हैं दिसंबर के आखिर में और मार्च फर्स्ट तक ये छुट्टियाँ कायम रहती हैं। तो आजकल इन लोगों के स्कूल डेज़ थे, बहुत सारे बच्चों के पेपर्स थे जो वो पेपर्स भी नहीं दे सके और बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे इन जो मौजूदा हालात हैं उनकी वजह से। तो इसलिए आज का दिन उनके लिए बहुत अहम था कि वो बहुत अरसे के बाद स्कूल के जो बैग्स हैं, स्कूल की यूनिफॉर्म्स हैं, उन्हें टच कर रहे थे। हुकूमत ने कोशिश की थी कि बच्चों को, ज़ाहिर है उनकी सेफ़्टी की बात होती है और धरने में अगर बच्चे और ख़वातीन मौजूद हों तो जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं उनके लिए किसी मामले को संभालना काफ़ी मुश्किल हो जाता है और खुदा न खास्ता अगर फ़ोर्स को इस्तेमाल करने की कोई नौबत आए तो वो भी मुश्किल हो जाता है। इसलिए वो ये नहीं चाहते थे कि बच्चे और ख़वातीन बड़ी तादाद में स्कूलों के यूनिफॉर्म में या किसी भी सूरत में असल में धरनों का रुख करें। तो कल ये सुना गया था कि मसाजिद से ऐलान होता रहा कि आप धरनों की तरफ आएंगे तो ख़वातीन और बच्चों को अपनी ज़िम्मेदारी पे आना होगा, उनका ख्याल नहीं रखा जा सकेगा और किसी जानी माली नुकसान के ज़िम्मेदार वो खुद होंगे। ताहम ये नहीं बताया गया था कि ये ऐलानात किसकी तरफ से कराए जा रहे हैं। दूसरी बात यह है कि जो इंतज़ामिया है उन्होंने भी एक नोटिफिकेशन जारी किया था और स्कूल के बच्चों को मना किया था, स्कूल की इंतज़ामिया को मना किया था कि वो इस तरह की जो पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ हैं और ख़ास तौर पर एक ऐसी जमात की तरफ से या ऐसी ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से जिसे हुकूमत कलअदम करार दे चुकी है, उसमें शिरकत ना करें। लेकिन हस्ब मामूल ये बहुत ही वेग सा और बहुत ही लायानी सा नोटिफिकेशन था जो इशू किया गया। मसलन इस नोटिफिकेशन में ऐसी कोई बात नहीं लिखी थी कि स्कूलों की, ख़ासतौर पे जो प्राइवेट स्कूल्स हैं, अगर वो इस तरह की किसी एक्टिविटी में हिस्सा लेते हैं तो उनकी रजिस्ट्रेशन मनसूख की जाएगी या स्कूल बंद होगा वगैरह। उसमें ऐसी कोई बात नहीं लिखी थी। उसमें एक बुनियादी हदायत दी गई है कि तलबा को सियासी या एहतजाजी सरगर्मियों में हिस्सा नहीं लेना चाहिए। जिस कानून का ज़िक्र वहाँ पे नोटिफिकेशन में किया गया वो मैंने अपने सामने रखा हुआ है। वो एजे के सिविल सर्वेंट्स एफिशिएंसी एंड डिसिप्लिन रूल्स 1977 है। ज़ाहिर है कि ये सिविल सर्वेंट्स के बारे में है, प्राइवेट स्कूल ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में नहीं है। इसकी सिर्फ एक कॉपी ज़रूर भेजी गई थी प्राइवेट स्कूल्स की जो एसोसिएशन है उससे, लेकिन इसमें कोई ऐसी बात नहीं लिखी गई थी जिससे कोई नया कानून वज़ा होता हो या कोई साफ़ तादीबी कार्रवाई का ज़िक्र होता हो। ज़ाहिर है कि इसमें सिर्फ उन्हीं के बारे में बात हो सकती है जो सरकारी स्कूलों में पढ़ाने वाले मुलाजमीन हैं, यानी असातिज़ा कराम हैं या स्कूल का स्टाफ है, उसके ख़िलाफ़ कोई तादीबी कार्रवाई हो सकती है। बच्चों के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई वैसे भी नहीं हो सकती, चाहे वो सरकारी स्कूलों में पढ़ते हों, और ना ही प्राइवेट स्कूल्स के बारे में तो किसी भी किस्म की नहीं हो सकती। तो इंतज़ामिया मालूम नहीं ये क्यों करती रहती है, समझ नहीं आती कि इंतज़ामिया ये हाफ़ हार्टेड नोटिफिकेशंस क्यों करती है। इनके पास पढ़े लिखे लोग मौजूद होते होंगे। अगर ये वाकई चाहते हैं कि ये कोई नोटिफिकेशन करें तो उसके बारे में गौर व फ़िक्र क्यों नहीं करते, आखिरी मिनट पे ऐसे काम क्यों करते हैं, अपने लिए खुद ही जग हसाई का बायस क्यों बनते हैं। ताहम जो भी बात थी, आज बहुत बड़ी तादाद में बच्चे और ख़वातीन जो हैं इन धरनों में मौजूद थी। दूसरी अहम बात यह है कि आज जो धरना रावलाकोट में बैठा हुआ है प्रिस्क्राइब जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का, उनकी और एक बहुत हाई लेवल की कमेटी की कल से मुज़ाकरात जारी थे हुसैन कोट में। आपने भी यकीनन इस बारे में बाज़ गश्त सुनी होगी।
بہت سارے معاملات ایسا لگ رہا تھا کہ طے پانے والے ہیں. مثلاً یہ کہ بات یہ ہو رہی تھی کہ 38 جو معاملات ہیں چارٹرڈ آف ڈیمانڈ میں اس کا ذکر نہیں ہو رہا بلکہ اور باتوں پہ بحث ہو رہی ہے. مثلاً یہ کہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو جس نوٹیفیکیشن کے ذریعے قدم قرار دیا گیا ہے وہ نوٹیفیکیشن منسوخ کیا جائے. جو فورتھ اسکیجول میں بہت سارے لوگوں کے نام شامل کیے گئے ہیں وہ نام ہٹائے جائیں. جو ہیڈ منی ہے یا جو سروں کی قیمت مقرر کی گئی ہے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے جو سرکردہ رہنما تھے ان کے سروں پر وہ قیمت ہٹائی جائے اور جو مقدمات اس دوران بنائے گئے ہیں وہ واپس لے لیے جائیں. اور خاص طور پر یہ کہ ایک گارنٹور ہو جو اس بات کی گارنٹی دے کہ اور اس مرتبہ وہ پچھلی دفعہ والی بات نہ ہو. کوئی سویلین آدمی ہو جو بڑا سیاستدان ہو سکتا ہے جس کی بات سنی جاتی ہو. ایک نام اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب کا بھی آ رہا تھا کہ اس طرح کی کوئی اتھارٹی ہو جو آ کر دھرنے میں ایک تو یہ کہے کہ میں گارنٹی دیتا ہوں اور آپ لوگ جو ہیں وہ دھرنا ختم کر دیں. تو ایک طرح کی ظاہر ہے کہ فیس سیونگ بھی ہو جاتی ہے. دوسرا یہ کہ گارنٹی مل جائے کیونکہ ظاہر ہے جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی پرسکرائب کے لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں انہیں بھی معلوم ہے کہ اگر وہ دھرنے سے اس طرح چپ چاپ اٹھ جاتے ہیں تو پھر ان کے لیے حالات مشکل ہو سکتے ہیں. ان کو کرش کرنے کی پالیسی پر فوری عمل درآمد شروع کیا جا سکتا ہے. لیکن ہم بہت پہلے سے یہ بات آپ کو بتا چکے ہوئے ہیں کہ مقتدرہ بار بار یہ کہہ چکی ہے اور بالکل فرملی کہہ چکی ہے کہ دھرنا غیر مشروط طور پر ختم کیے بغیر ان لوگوں سے کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے. تو یہیں پہ آ کے دوبارہ تان ٹوٹ گئی کہ دھرنے کو اٹھانے کے لیے جو بات چیت ہو رہی تھی وہ بغیر گارنٹی کے اٹھنے کے لیے تیار نہیں ہیں. اور گارنٹی جو لوگ مذاکرات کرنے گئے ہوئے تھے ان کا خیال تھا کہ ان کی بات کو حتمی سمجھا جائے, کافی سمجھا جائے, کیونکہ وہ بہت ہی بلند و بالا ترین شخصیت جو ہیں پاکستان کی ان کے دست راست ہیں, ان کے بہت ہی قریبی ہیں. لہٰذا ان کی بات کو حتمی سمجھ کر دھرنا ختم کر دیا جائے. اس کے لیے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی آمادہ نہیں ہوئی تو یہ نہیں ہو سکا. یہ بات اہم تھی. اس کے علاوہ پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ جو عمر نذیر صاحب ہیں انہوں نے جو آج رات کو دھرنے سے خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ مذاکرات ناکام ہو گئے ہیں اور لہٰذا کیونکہ ان سے یہ ڈیمانڈ کی گئی تھی کہ وہ دھرنا ختم کر دیں تو دھرنا ختم نہیں ہو سکتا. خاص بات یہ ہے کہ انہوں نے لوگوں کو یہ بتایا ہے کہ اگر مطالبات منظور نہیں ہوتے, اگر کل تک کچھ نہیں ہوتا تو پھر 15 جولائی کو دوبارہ مظفر آباد کی جانب لانگ مارچ کی جائے گی, اس کا فیصلہ برقرار رہے گا. خاص بات یہ تھی کہ جو اچھی بات یہ تھی کہ انہوں نے خواتین اور بچوں کو کہا کہ وہ ساتھ نہیں چلیں گے ابھی اس موقع پہ کیونکہ حالات پر خطر ہیں. انہوں نے بچوں اور خواتین کو دریک کے مقام پر ہی دھرنا قائم رکھنے کی امانت ایک طرح سونپی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ یہ لوگ یہیں رہیں گے اور دھرنا قائم رکھیں گے. انہوں نے کافی جذباتی تقریر کی اور ایسی باتیں کہیں کہ شاید کوئی بھی نہیں بچے گا, تمام لوگ اپنی قربانیاں دے دیں گے وغیرہ وغیرہ. تاہم اس سے جو کل ایک امید پیدا ہوئی تھی کہ شاید دھرنا ختم ہو جائے گا اور شاید کوئی ایسے حالات بن جائیں گے کہ جو لوگ آئے ہوئے ہیں ان کی باتیں بن جائیں گی اور ایک مرتبہ پھر امن کا دورہ ہو جائے گا آزاد کشمیر میں, تو اب لگتا ہے کہ وہ امید جو ہے وہ کافی معدوم پڑ گئی ہے. مزید باتیں یہ ہیں کہ جو عباس پور میں خواجہ شوکت اقبال صاحب کی قیادت میں آپ کو معلوم ہے کہ ایک احتجاجی مظاہرہ آج کل روزانہ کی بیس پہ ہو رہا ہے, وہاں پر بھی بڑی تعداد میں تاجروں نے اور طلباء اور خواتین نے شرکت کی. خاص بات یہ تھی کہ انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ یہ جو عباس پور والا دھرنا ہے یہ کل 14 جولائی کو ایک کا پروسیشن بن کے, پروٹیسٹ بن کے مارچ شروع کرے گا تاکہ یہ 15 جولائی کو آ کے مل چکا ہو راولا کوٹ میں دھرنے سے اور اس کے بعد یہ لوگ مظفر آباد کی جانب آ سکیں. ظاہر ہے کہ انتظامیہ ان کو مظفر آباد کی جانب نہ آنے دینے کے تمام انتظامات کر چکی ہے, لیکن ان کا خیال یہ ہے کہ یہ 14 جولائی کو جائیں گے راولا کوٹ اور وہاں سے پھر آگے آئیں گے. دوسری بات یہ کہ ہجیرہ میں بھی جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے مطالبات کی حمایت میں احتجاج رہا. وہاں پہ بھی اسکولوں کے بچے جو ہیں وہ آئے اور بہت سارے لوگ شریک ہوئے. تو اسی طرح جو سدنوتی کا علاقہ ہے بلوچ میں چوریال, وہاں پہ بھی ایسا ہی منظر دیکھنے کو آیا. یہ لوگ بھی ہجیرہ والے جو لوگ ہیں یہ بھی کل چلیں گے اور تاکہ یہ راولا کوٹ پہنچ سکیں. دیکھنا یہ باتیں میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ اس سے یہ پتہ چلے گا کہ کیا وہ لوگ واقعی وہاں سے چلتے ہیں, کیا وہ لوگ واقعی کل راولا کوٹ تک پہنچتے ہیں, کیا صورتحال ہوتی ہے. اس کے علاوہ آزاد کشمیر بھر سے کہیں یہ نہیں معلوم کہ اور کون لوگ کب چلنے کا پروگرام بنا رہے ہیں. میرپور سے آج کوئی ایسی خبر نہیں مل سکی جس سے پتہ چلے کہ وہاں سے لوگ چل رہے ہیں, کب چل رہے ہیں وغیرہ. نیلم کے بارے میں یہ ضرور پتہ چلا کہ کیرن کے مقام پر لوگوں نے بڑے بڑے بل بورڈز لگائے جس میں لکھا گیا تھا کہ اگر کوئی مقامی رہنما کسی بھی سیاسی شخصیت کو لے کر ووٹ مانگنے کے لیے علاقے میں آتا ہے تو وہ بھی ریپرکشنز یا اس کو بھی نتائج کی ذمہ داری بھگتنا ہوگی, لہٰذا ایسا نہ کریں کیونکہ آپ اس طرح کے نتائج کے ذمہ دار خود ہوں گے.
تو اس طرح کی بات تھی. کچھ مختلف جو اور جگہیں جیسے مظفرآباد میں دیوان علی چغتائی صاحب جو اب پیپلز پارٹی میں شامل ہو چکے ہیں, پہلے وہ مسلم کانفرنس میں ہوا کرتے تھے, اس کے بعد وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں تو بعد میں گئے, پہلے وہ تحریک انصاف میں چلے گئے تھے, اس وقت وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں, درمیان میں وہ جانا چاہتے تھے نون لیگ میں, لیکن نون لیگ میں ان سے پہلے ہی ان کے حلیف چلے گئے, لہٰذا وہ ان کے مخالف کیونکہ وہاں چلے گئے تو وہ پھر اب پیپلز پارٹی میں ہی ہیں. انہوں نے ایک کارنر میٹنگ چھوٹے سے جلسے سے خطاب کیا. اس کے علاوہ جو اسحاق ظفر صاحب کے بیٹے ہیں صاحبزادہ اشفاق ظفر صاحب, انہوں نے بھی ایک کارنر میٹنگ سے خطاب کیا, ایک دوسرے کے خلاف نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے باتیں کیں. تو یہ آج کی خاص باتیں تھیں. کل دیکھنا ہوگا کہ صورتحال کس طرح کی بنتی ہے. امید تو یہی ہے کہ اسلام آباد سے کوئی پازیٹیو میسج جائے اور کوئی ایسا بندہ جو گارنٹی دینے پہ تیار ہو وہ چلا جائے دھرنے میں اور معاملات سلجھ سکیں. لیکن فی الحال کی اطلاع یہ ہے کہ ابھی تک جو ہماری اطلاعات ہیں اس کے مطابق جو مذاکرات تھے وہ ناکام ہو چکے ہیں, ڈیڈ لاک آ چکا ہے, بات ختم نہیں ہوئی. پھر ناکام نہیں کہنا چاہیے بلکہ ڈیڈ لاک کہنا چاہیے. تو ایک ڈیڈ لاک اس وقت موجود ہے جب تک اللہ کرے کہ کل اس میں کوئی پیش رفت ہو سکے اور دھرنا خیریت سے ختم ہو سکے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. کوئی مزید اپڈیٹس ہوں گی تو میں